बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह शौरा सूरह नंबर 42 मक्का में नाजिल हुई। रुकू 5 आयत 53। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। हा मीम आइन सीन काफ। इस तरह गालिब दाना अल्लाह तेरी तरफ और तुझसे पहले लोगों की तरफ वही करता है। उसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन पर है, और वो आला मर्तबा और साहिब अज़मत है। करीब है कि आसमान अपने ऊपर से फट जाएं अगर फरिश्ते अपने रब की तारीफ में लगे हैं, और जो कोई ज़मीन पर है उसके लिए बख्शिश मांगते हैं। सुनो, अल्लाह ही बख्शने वाला रहम करने वाला है। और जिन लोगों ने उसके अलावा कोई रफ़ीक बना रखे हैं, अल्लाह उनका निगरान है, मगर तू उनका ज़िम्मेदार नहीं। और इस तरह हमने तेरी तरफ एक अरबी कुरान वही किया है ताकि तू मादर शहर मक्का और उसके गिर्द वालों को खबरदार करे, और जमा होने के दिन से जिसमें कोई शक नहीं डराए। एक फरीक जन्नत में होगा और एक फरीक भड़कती आग में। और अगर अल्लाह चाहता तो इन्हें एक ही उम्मत बना देता, लेकिन वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल करता है, और जालिमों का कोई हामी और मददगार नहीं होता। क्या उन्होंने उसके अलावा रफ़ीक बना रखे हैं? मगर अल्लाह ही रफ़ीक है, और वही मुर्दों को ज़िंदा करता है, और वो हर चीज़ पर कादिर है। और जो इख्तलाफ भी तुम किसी बात में करते हो, उसका फ़ैसला अल्लाह के इख्तियार में है। ये है अल्लाह मेरा रब, उसी पर मैं भरोसा करता हूँ और उसी की तरफ रुजू करता हूँ। आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है। उसने तुम्हारे लिए तुम में से जोड़े और चौपायों में से जोड़े बनाए। इस तरीके से वो तुम्हें फैलाता है, उसकी मानिंद कोई चीज़ नहीं, और वो सुनने वाला देखने वाला है। आसमानों और ज़मीन की कुंजियाँ उसी के पास हैं। वो जिसका चाहता है रिस्क खोलता और अंदाजे में करता है। वो हर बात को जानता है। उसने तुम्हारे लिए दीन का वही रास्ता मुकर्रर किया है जिसकी ताकीद उसने नूह को की थी, और जो हमने ए रसूल तेरी तरफ वही किया है, और जिसकी ताकीद हमने इब्राहीम, मूसा और ईसा को की थी, ये कि दीन खुदा को कायम करो और उसमें फूट ना डालना। मुशरिकों पर ये बात जिसकी तरफ तू इन्हें बुलाता है बड़ी भारी है। अल्लाह जिसे चाहता है अपनी तरफ चुन लेता है, और उसे अपनी तरफ राह दिखाता है जो इसकी तरफ रुजू करता है। मगर उनमें उसके बाद कि उनके पास इल्म आ चुका था, सिर्फ बाहिमी बगावत की वजह से फूट पड़ी। और अगर तेरे रब की तरफ से एक मुकर्ररा मुद्दत तक के लिए बात तय ना हो चुकी होती तो उनके दरमियान फैसला हो चुका होता। और जो लोग उनके बाद किताब के वारिस बनाए गए, वो इसके मुतालिक परेशान कुन शक में हैं। बस तू उसी बात के लिए बुला, और जो हुक्म तुझे दिया गया है इस पर कायम रह, और उनकी ख्वाहिशों के पीछे ना चलना। और कह दे, मैं उस पर जो अल्लाह ने किताब में उतारा है ईमान लाया, और मुझे हुक्म दिया गया है कि तुम्हारे दरमियान अदल करूं। अल्लाह हमारा रब भी है और तुम्हारा रब भी। हमारे अमल हमारे लिए हैं और तुम्हारे अमल तुम्हारे लिए। हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई झगड़ा नहीं। अल्लाह हमें आपस में इकट्ठा करे और उसी की तरफ वापसी है। और जो लोग अल्लाह के बारे में उसके बाद कैसे मान लिए गया हुज्जत बाजी करते हैं, उनकी हुज्जत उनके रब के यहाँ रद्द होने वाली है, और उन पर गज़ब होगा और उन्हें सख्त अजाब होगा। अल्लाह वो है जिसने किताब और मैज़ान हक पर नाजिल किए, और तुझे क्या खबर, शायद वो घड़ी करीब ही हो। जो लोग उस घड़ी को नहीं मानते वो उसे जल्दी मांगते हैं, और जो लोग ईमान रखते हैं वो उससे सहमे रहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि वो हक है। सुनो, जो लोग उस घड़ी के बारे में शक करते हैं वो दूर गुमराही में पड़े हैं। अल्लाह अपने बंदों पर मेहरबान है, वो जिसे चाहता है रिस्क देता है, और वो ताकतवर और गालिब है। जो आखिरत की खेती चाहता है उसके लिए हम उसकी खेती को बढ़ाएंगे, और जो दुनिया की खेती चाहता है उसे हम उसमें से दे देंगे, मगर आखिरत में उसका कोई हिस्सा ना होगा। क्या उनके कोई ऐसे शरीक हैं जिन्होंने उनके लिए दीन का कोई ऐसा रास्ता मुकर्रर किया है जिसकी अल्लाह ने इजाज़त नहीं दी? लेकिन अगर फैसले की बात ना हो चुकी होती तो उनके दरमियान मामला तय कर दिया जाता, और बेशक जालिमों को दर्दनाक अजाब होगा। तो जालिमों को देखेगा कि अपनी कमाई के अंजाम से सहमे हुए हैं, मगर वो उन पर आकर रहेगा। और जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमल करते हैं वो बागों के सरसब्ज खत्तों में होंगे। उनके लिए उनके रब के यहाँ जो वो चाहेंगे होगा। यही बड़ा फजल है।
یہی وہ چیز ہے جس کی اللہ اپنے ان بندوں کو جو ایمان لاتے اور اچھے عمل کرتے ہیں خوشخبری دیتا ہے۔ کہہ دے میں تم سے اس کی کوئی اجرت نہیں مانگتا سوائے رشتے کی محبت کے، اور جو عمدہ کمائی کرتا ہے اس کے لیے ہم اس میں عمدہ اضافہ کر دیتے ہیں۔ اللہ بخشنے والا قدردان ہے۔ کیا وہ کہتے ہیں کہ اس نے اللہ پر جھوٹ گھڑا ہے؟ ہاں، اگر اللہ چاہے تو تیرے دل پر مہر لگا دے، مگر اللہ جھوٹ کو مٹاتا ہے اور حق کو اپنے کلمات سے حق ثابت کرتا ہے۔ بے شک وہ سینوں کے بھید جانتا ہے۔ اور وہی تو ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے، برائیوں کو معاف کرتا ہے، اور جانتا ہے جو تم کرتے ہو، اور وہ ان کی جو ایمان لاتے اور اچھے کام کرتے ہیں دعا قبول کرتا ہے، اور انہیں اپنے فضل سے زیادہ دیتا ہے۔ مگر کافروں کے لیے سخت عذاب ہوگا۔ اور اگر اللہ اپنے بندوں کا رزق کھول دیتا تو وہ زمین پر بغاوت کر دیتے، لیکن وہ ایک اندازے سے جو چاہتا ہے عنایت کرتا ہے۔ بے شک وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے اور دیکھ رہا ہے۔ اور وہی ہے جو لوگوں کے نا امید ہو جانے کے بعد بارش برساتا ہے اور اپنی رحمت پھیلاتا ہے، اور وہی رفیق اور صاحب تعریف ہے۔ اور اس کی نشانیوں میں آسمانوں اور زمین کا بنانا، اور وہ جانور ہیں جو اس نے ان میں پھیلا دیے ہیں، اور وہ جب چاہے انہیں جمع کرنے پر قادر ہے۔ اور تمہیں جو مصیبت بھی آتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی کے سبب آتی ہے، اور وہ بہت سی باتوں کو معاف کرتا رہتا ہے۔ اور تم زمین میں اللہ کو ہرا نہیں سکتے، اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی رفیق اور مددگار نہیں۔ اور اس کے نشانوں میں سمندر میں پہاڑوں کی مانند چلنے والے جہاز ہیں۔ اگر وہ چاہے تو ہوا کو ساکن کر دے اور وہ اس کی سطح پر کھڑے رہ جائیں۔ بے شک اس میں ہر صبر کرنے والے، شکر کرنے والے کے لیے نشانیاں ہیں۔ یا وہ ان جہازوں کو لوگوں کے اعمال کے سبب تباہ کر دے، مگر وہ بہت سی باتوں سے درگزر کرتا ہے، اور وہ ان لوگوں کو جانتا ہے جو ہماری نشانیوں میں جھگڑا کرتے ہیں۔ ان کے لیے بھاگ کر جانے کی کوئی جگہ نہیں۔ ہاں، جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے وہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ ان لوگوں کے لیے بہتر اور زیادہ پائیدار ہے جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، اور جو بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں، اور جب غصے میں آ جائیں تو بخش دیتے ہیں، جو اپنے رب کا حکم مانتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اور ان کا کام باہمی مشورے سے ہوتا ہے، اور وہ اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے خرچ کرتے ہیں، اور جو جب ان پر زیادتی ہو بدلہ لیتے ہیں۔ اور برائی کا بدلہ اسی طرح کی برائی ہے، اور جس نے معاف کر دیا اور اصلاح کی اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے۔ بے شک وہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا، مگر جس نے اپنے اوپر ظلم ہونے کے بعد بدلہ لیا تو ایسے لوگوں پر کوئی الزام نہیں۔ الزام صرف ان لوگوں پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق بغاوت کرتے ہیں، انہیں دردناک عذاب ہوگا۔ اور جس نے صبر کیا اور بخش دیا تو یقیناً یہ بڑی ہمت کا کام ہے۔ اور جسے اللہ گمراہ کر دے تو اس کے بعد اس کا کوئی رفیق نہیں ہوتا۔ اور تو ظالموں کو دیکھے گا کہ جب وہ عذاب کو دیکھیں گے تو کہیں گے کیا واپس جانے کی کوئی سبیل ہے؟ اور تو انہیں دیکھے گا کہ ذلت سے دبے ہوئے کن اکھیوں سے دیکھتے اس عذاب کے سامنے لائے جائیں گے، اور ایمان والے کہیں گے نقصان پانے والے وہی ہیں جنہوں نے روز قیامت کو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو نقصان دیا۔ سنو، ظالم دائمی عذاب میں رہیں گے، اور اللہ کے سوا ان کا کوئی رفیق نہیں جو ان کی مدد کرے۔ مگر جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی راہ نہیں ملتی۔ اپنے رب کا حکم مانو اس سے پہلے کہ اللہ کی طرف سے وہ دن آ جائے جو واپس نہ ہو سکے گا۔ اس دن تمہارے لیے کوئی جائے پناہ نہ ہوگی اور نہ تمہارے لیے انکار کی گنجائش۔ پھر اگر وہ کنارہ کر جاتے ہیں تو ہم نے تجھے ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا، تیرا ذمہ صرف پیغام پہنچا دینا ہے۔ اور ہم جب انسان کو اپنی طرف سے رحمت کا مزہ چکاتے ہیں تو وہ اس پر خوشی مناتا ہے، اور اگر لوگوں کو اس کے سبب جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا کوئی برائی پہنچتی ہے تو بے شک انسان ناشکرا ہے۔ آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ ہی کی ہے، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکیاں عطا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے کہ عطا کرتا ہے، یا انہیں لڑکے اور لڑکیاں ملا جلا کر دے دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بے اولاد کر دیتا ہے۔ وہ علم والا، قدرت والا ہے، اور کسی آدمی کے لیے ممکن نہیں کہ اللہ اس سے کلام کرے مگر وحی سے یا پردے کے پیچھے سے،
یا کوئی پیغام بر بھیجے اور وہ اس کی اجازت سے اور جو وہ چاہے وہی کر دے، وہ اعلی مرتبہ اور دانا ہے۔ اور اسی طرح ہم نے تیری طرف اپنی امر کی روح وحی کی ہے، تجھے کچھ خبر نہ تھی کہ کتاب کیا ہے اور نہ ایمان کی، مگر ہم نے اسے نور بنایا جس سے ہم اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں راہ دکھاتے ہیں، اور بے شک تو سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اس اللہ کے راستے کی طرف جو مالک ہے ان سب چیزوں کا جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں۔ خبردار، اللہ ہی کی طرف معاملات پہنچتے ہیں۔